बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर आज हम पढ़ेंगे डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला के मज़ामीन के मजमुआ अदब व फ़न से लिया गया इक़्तिबास, जिसका उन्वान है अल्फाज की कहानी। अल्फाज क्या हैं? अशिया, अस्मा, हालतों और कैफ़ियतों के आईने हैं। अशिया शय की जमा, अस्मा इस्म की जमा मुराद नाम, हालतों और कैफ़ियतों ये दोनों मुतरादिफ़ात हैं, माना एक ही है। जमा के सिगे में इस्तेमाल किए गए हैं कि अल्फाज मुख्तलिफ़ नामों, चीज़ों और कैफ़ियतों के अक्कास होते हैं। जब इंसानी अमल उनमें रब्त पैदा करता है, ताल्लुक़ पैदा करता है, तो ये आईने मिलकर मानी का यानी मफ़हूम का चरागां बन जाते हैं। चरागां बन जाना यानी रोशन कर देना, माना को और ज़्यादा वाज़ेह कर देना। ज़्यादा इल्मी ज़ुबान में इन्हें मानी की अलामतें कहा जा सकता है। इन अलामतों की मदद से इंसान इज़हार व अबलाग करता है। अबलाग होता है अपनी बात दूसरों तक पहुँचाना, यानी इन अलामतों की बदौलत हम इंसान अपने एहसासात, अपने ख़यालात, अपने जज्बात दूसरों तक पहुँचाते हैं। अल्फाज की कहानी इंसानी इर्तिका की कहानी है, यानी इंसानी तरक्की की कहानी है। अल्फाज की तारीख़ हर मुल्क में अपने समाजी माहौल के ताबे है। हर मुल्क का एक अपना सोशल सेटअप है, तो हर मुल्क के जो ज़ुबान है उसके अल्फाज भी उसी समाजी माहौल के ताबे हैं। ताबे से मुराद मतहत हैं, यानी उसी के मुताबिक उन्होंने नशोनुमा पाई है। इस माहौल में अल्फाज ने जन्म लिया, नशोनुमा पाकर जवान हुए, फिर फले फूले और हवादिस हादिसा की जमा, वाक़यात वाक़या की जमा के तहत लैलो नहार यानी सुबह और शाम, लैल रात को कहते हैं, नहार सुबह का शिकार होकर कभी मुज़महिल कमज़ोर बीमार हो गए, कभी बिल्कुल मर गए। लफ्ज़ तब मरते हैं जब लफ्ज़ों को बोलने वाले उनको बोलना छोड़ देते हैं, उनको मतरूक कर देते हैं, उनके इस्तेमाल को ख़त्म कर देते हैं, तो लफ्ज़ मर जाते हैं। जब तक अल्फाज को इस्तेमाल किया जाता है वो ज़िंदा रहते हैं। और बहुत सारे अल्फाज वक्त के साथ साथ उनमें तब्दीली आती है। अगर हम देखें तो आगाज़ में जिन अल्फाज का जो मफ़हूम था आज के दौर में उनको उस तरह से नहीं देखा जाता। इस हवाले से लौंडा लड़के के लिए दिल्ली में इस्तेमाल होता था, आज के दौर में ये लफ्ज़ चूँकि मतरूक होने की बिना पर नामानूस तस्वुर किया जाता है। इसी तरह रकीब का लफ्ज़ था, मैं यहाँ लिख देती हूँ, रकीब और लौंडा। रकीब का लफ्ज़ पहले के दौर में दोस्ती के मानों में इस्तेमाल होता था, हमअसर के लिए यानी कोलीग्स जैसे होते हैं। लेकिन रफ्ता रफ्ता चूँकि कोलीग्स के दरमियान एक दोस्ती से निकल के जब उनके दिलों में हवस और दीगर मनफी जज्बात ने जन्म लेना शुरू कर दिया, तो फिर ये रकीब का लफ्ज़ अपना मफ़हूम इसका चेंज हो गया। जो लफ्ज़ दोस्ती के लिए पहले इस्तेमाल होता था, मुआसराना चश्मक की बिना पर अब ये रकाबत के मानों में यानी दुश्मनी के हवाले से इस्तेमाल होने लग गया है। इसी तरह से वो लिखते हैं, कहते हैं कि वक्त के साथ साथ कुछ अल्फाज जो हैं उनका सियाक़ व सबाक़ के हवाले से मफ़हूम बदल गया और कुछ मुर्दा हो गए, मतरूक हो गए। अगर आप वली दकनी की शायरी का मुताला करें तो उसमें सो का लफ्ज़ आता है, तो ये आज के दौर में यानी से है और ये नून गुन्ना हज़फ कर दिया गया है। इस तरह और बेशुमार एग्ज़ाम्पल्स हैं। आगे लिखते हैं, इस लिहाज से अल्फाज की कीमतें कई अनवा में बढ़ जाती हैं, यानी कई किस्मों में फिर बढ़ जाती हैं। ये कीमतें जज्बातों ख़यालात के हवाले से मुकर्रर होती हैं और इस बुनियाद पर अल्फाज की किस्में बन जाती हैं। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला बयान करते हैं कि अल्फाज मानी की अलामतें हैं जिनके ज़रिए हम इज़हार ख़याल करते हैं या अपने
خیالات اور جذبات کو، اپنے معافی ضمیر کو دوسروں کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں الفاظ کی کہانی اتنی ہی پرانی ہے جتنی انسانی ارتقاء کی، اور جو الفاظ ہیں وہ اپنے ماحول کی پیداوار ہوتے ہیں، اور پھر ماحول میں جس ماحول میں وہ پیدا ہوتے ہیں، جس میں وہ جنم لیتے ہیں، اسی میں وہ پل بڑھ کر جوان ہوتے ہیں، پھلتے ہیں، پھولتے ہیں، بیمار بھی ہو جاتے ہیں، کچھ متروک بھی ہو جاتے ہیں۔ اب یہ اگر سونگ کے حوالے سے اگزامپل لی جائے تو یہ اس کی ترقی یافتہ شکل جو ہے وہ سے ہے، تو گویا لفظ جو ہیں وہ ترقی بھی کرتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جو متروک ہو جاتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جن کے مفاہیم ہی بدل جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے وہ کہتے ہیں کہ الفاظ کی قدر و قیمت اس کے جذبات اور خیالات سے متعین کی جاتی ہے۔ لکھتے ہیں کہ الفاظ جذبات کی آئینہ داری کرتے ہیں، یعنی عکاسی کرتے ہیں، ان میں قلب انسانی کی مختلف حالتوں کا عکس ہوتا ہے، یعنی آپ کے دل کی کیفیت کو بیان کرتے ہیں۔ بعض الفاظ تصویردار ہوتے ہیں، پوری تصویر بنا دیتے ہیں، اس پورے منظر کی یا جذبات کی عکاسی کر دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں بعض میں خارجی کائنات کی تصویریں ہوتی ہیں۔ خارج ہوتا ہے کہ داخل سے ہٹ کر، جس میں انسان کی اپنی ذات نہ ہو، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ انسانی وجود کے باہر کی دنیا، بیرونی دنیا، اس کو خارج بولیں گے، خارجی دنیا۔ اور بعض الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی قیمت ان کی آواز کی وجہ سے مقرر ہوتی ہے۔ یہ گاتے بجاتے الفاظ جب عبارتوں کی صورت اختیار کرتے ہیں تو اس سے موسیقی پیدا ہوتی ہے۔ لفظ زیادہ جب لکھے جاتے ہیں، یعنی الفاظ مل کر، حروف مل کر الفاظ بناتے ہیں، الفاظ مل کر جملے بناتے ہیں، اور جملے مل کر عبارت بناتے ہیں۔ میر تقی میر کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ الفاظ چرب و شیریں کا بادشاہ تھا۔ چرب کس کو کہتے ہیں؟ یعنی ایسے الفاظ، یہ اسی میں آگے انہوں نے بیان کیا ہوا ہے، چرب سے مراد وہ الفاظ ہیں جو جذباتی قیمت رکھتے ہوں، جن کا جذبات کے ساتھ تعلق ہو۔ اب جذبات اس میں صرف محبت کے جذبات نہیں ہیں، اس میں دکھ کے جذبات، غم کے، نفرت کے، محبت کے، غصے کے، ہر طرح کے جذبات۔ اور شیریں سے مراد وہ الفاظ ہیں جو صوتی قیمت رکھتے ہیں۔ صوت آواز کو کہا جاتا ہے، یعنی ان کا آواز سے تعلق ہے کہ ان لفظوں کو آپ سنیں تو وہ مانوس اور ایک خوشگن احساس دلاتے ہیں۔ مجرد معنی، مجرد یعنی وہ الفاظ جو مجرد مفہوم کو بیان کرتے ہیں۔ مجرد مفہوم وہ ہوتا ہے کہ جس کا کوئی مادی وجود نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر میز ہے، جب ہم لفظ میز ادا کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں جو تصور آتا ہے میز کا، کیونکہ ہم نے میز کی تصویر دیکھی ہوئی ہے کہ وہ اس طرح سے ہوگا، کتاب ہے، قلم ہے، کرسی ہے، تو یہ لفظ چونکہ علامتیں ہیں، جب ہم ان کو ادا کرتے ہیں ان الفاظ کو تو اس چیز کی شکل ہمارے ذہن میں ابھرتی ہے۔ اسی طرح جو مجرد ہوتا ہے، یعنی یہ وہ الفاظ ہوتے ہیں جن کا جذبات کے ساتھ تعلق ہوتا ہے۔ ہم جذبات کو محسوس تو کر سکتے ہیں لیکن جذبات کا کوئی مادی وجود نہیں ہوتا، جیسے محبت، نفرت، ان کے اظہار کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ مجرد معنی کے مالک الفاظ ہیں، کیونکہ ان کا کوئی مادی وجود نہیں ہوتا۔ علم و حکمت کی زبان الفاظ کی ایک مستقل دنیا ہے جس کے مابین درمیان منطقی ربط سے مراد ہے منطقی تعلق، یعنی ایسا تعلق جو بات کرنے کے حوالے سے قائم ہو۔ اچھا، ایک فکری خیال کو جنم دیتا ہے۔ پہلے عرض کیا جا چکا ہے کہ الفاظ مرتے بھی ہیں، اور مرتے تب ہے جب ان کا استعمال ترک ہو جاتا ہے۔ الفاظ ایک زندہ سلسلہ ہیں۔ لفظوں میں ماحول اور زمان و مکان کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں ظہور میں آتی رہتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ہی لفظ کے مختلف ادوار دور کی جمع، مختلف ادوار میں مختلف معنی نظر آتے ہیں۔ یہ بات میں پہلے کر چکی ہوں، اور رقیب کے لفظ کی ایگزامپل بھی اس میں دے چکی ہوں، یہاں تک کہ لونڈا لفظ جو ہے یا لونڈی، اس کا بھی میں اس حوالے سے تذکرہ کر چکی ہوں۔ آگے وہ ڈاکٹر سید عبداللہ بیان کرتے ہیں عربی کا لفظ عیش ابتدا میں محض بمعنی زندگی استعمال ہوتا تھا، یعنی شروع میں یہ جو عربی کا لفظ عیش اردو میں مستعمل ہے،
اس کا معنی زندگی ہوتا تھا۔ جب عربوں پر خوشحالی کا دور آیا تو اس میں خوشحالی کا مفہوم شامل ہو گیا، یعنی عیش سے مراد خوشحالی کی زندگی ہوئی۔ رفتہ رفتہ خصوصاً فارسی اردو تک پہنچتے پہنچتے لفظ عیش نہ صرف خوشحالی بلکہ پرتکلف زندگی اور شوق فضول کا مترادف ٹھہرا، یعنی خوشحالی سے بھی ایک قدم آگے نکل گیا۔ اب عیش کے ساتھ عشرت کا لفظ ملا لیا جاتا ہے اور یہ بے لگام مشاغل زندگی کا قائم مقام ہے۔ مشاغل زندگی کے مشغلے اور قائم مقام، کسی کی جگہ لینے والا، بے لگام، بے قابو۔